كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح كتاب الله كتاب الله. سورة نساء کا آغاز ہو رہا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منها زوجہا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. لوگو اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا, اسی سے اس کا جوڑا بنایا اور اس جوڑے سے بہت سے مرد اور عورتیں پیدا فرما دیے, اور اللہ سے ڈرو جس کا تم واسطہ دیتے ہو, اور رحمی رشتوں کو توڑنے سے بچو. ان اللہ كان عليكم رقيبا, بے شک اللہ تعالیٰ تم پر نگہبان ہے. وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ, اور دے دو یتیموں کو ان کے مال, اور اچھے مال کو برے مال سے تبدیل نہ کرو. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَى أَمْوَالِهِمْ, اور نہ کھاؤ ان کے مال اپنے مالوں کے ساتھ. اِنَّهُ كَانَ حُوبًا كَبِيرًا, بے شک یہ بہت بڑا وبال ہے. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى, اور اگر تمہیں ڈر ہو کہ تم یتیموں میں عدل نہ کر سکو گے. اب ایشو یہ ہے کہ ایک لڑکی جو یتیم ہے, آپ کی محرم نہیں ہے, آپ کی کسٹڈی میں ہے, آپ کے سپرویژن میں ہے, اور آپ ہی اس کے ولی ہیں, تو ایک طریقہ یہ تھا کہ دو طرف کی بات ہے, یہ کہ اس کے نکاح کر لیا جائے, اور اس نیت سے ہو سکتا ہے کہ آپ اس کے حقوق کی حفاظت کریں گے, لیکن دوسرا رخ کیا ہے کہ اس کا کوئی اور والی وارث تو ہوگا نہیں, عملاً کیا ہوگا کہ آپ اس پر ظلم اور زیادتی کریں گے اور اس کے حقوق کو پامال کریں گے. اس سے منع کیا جا رہا ہے کہ اس کی بجائے اللہ تعالیٰ نے تمہیں اجازت دی ہے کہ تم دو دو تین تین چار چار عورتوں سے نکاح کر سکتے ہو, تو اس راستے کو اختیار کرو. اگر تم سمجھو کہ تم یتیموں سے عدل نہ کر سکو گے تو نکاح کر لو ان عورتوں سے جو تمہیں پسند آئیں, دو دو تین تین یا چار چار. فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا, اور اگر تمہیں ڈر ہو کہ تم عدل نہ کر سکو گے, فَوَاحِدَةً, تو پھر ایک ہی پر اکتفا کرو. یہاں نوٹ کیجئے گا کہ دو الفاظ ہیں, عدل اور انصاف. انصاف کہتے ہیں نصف نصف کرنے کو, یعنی برابر تقسیم کرنے کو. عدل کہتے ہیں کسی کی حق تلفی نہ کرنے کو. تو یہاں عدل کا حکم ہے کہ اگر تم عدل نہ کر سکو تو پھر تم ایک ہی پر اکتفا کرو. او ما ملکت ایمانکم, یا کسی لونڈی سے نکاح کر لو. ذالک ادنا اللہ تعولو, اور اس میں امید ہے کہ تم ایک طرف جھک نہ پڑو گے. وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً, یعنی انسان کے جو میں نے فرق بتایا ہے عدل الانصاف کا, یعنی جو میئریبل چیزیں ہیں ان میں تو انسان جو ہے وہ برابری بھی کر سکتا ہے, لیکن قلبی میلان, قلبی تعلق, اس میں کوئی برابری ہو نہیں سکتی. انسان اپنے ہی دو بچوں کے درمیان کبھی بھی برابری نہیں کر سکتا ہر اعتبار سے. تو بس یہ نہ ہو کہ جسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بلکہ قرآن مجید میں آگے ذکر آئے گا کہ ایک طرف بالکل ہی جھک جاؤ اور دوسری جو ہے اس کو بالکل ایسا چھوڑ دو کہ نہ وہ یہ کہہ سکے کہ وہ شادی شدہ عورت ہے اور نہ وہ یہ کہہ سکے کہ وہ بیوہ یا مطلقہ ہے, یعنی بالکل معلق ہو کر رہ جائے. وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً, اور عورتوں کے مہر خوشی سے ادا کیا کرو. وَإِن طِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَّرِيئًا, اور اگر وہ تمہیں خوشی سے کوئی حصہ چھوڑ دیں تو اس کو رچتا پستہ کھاؤ. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمْ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا وَاكْسُوهُمْ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا, اور مت پکڑا دو
پاگلوں کو ان کے مال، یعنی یتیموں میں سے اگر تم سمجھو کہ کوئی بچہ جو ہے وہ سینسز میں نہیں ہے، سینسیبل نہیں ہے، تو اس کو مال اس کے حوالے نہ کر دو کہ اس کو ضائع نہ کر دے، بلکہ اس کے مال میں سے انہیں کھلاؤ پہناؤ اور ان سے اچھی بات کرو۔ وابتلوا الیتامى حتى اذا بلغوا النکاح، اور انہیں جانچتے رہو یہاں تک کہ وہ نکاح کی عمر کو پہنچ جائیں، یعنی بالغ ہو جائیں۔ فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُمْ رُشْدًا، پھر جب تم ان میں سینس پاؤ، فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، تو ان کے مال ان کے حوالے کر دو۔ وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا أَن يَكْبَرُوا، اور ان کے مال اسراف کے ساتھ یعنی ضرورت سے زیادہ اور حاجت سے پہلے نہ اڑاؤ کہ کہیں وہ بڑے نہ ہو جائیں۔ وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا، اور جو کوئی غنی ہو وہ تو یتیم کے مال کو ہاتھ بھی نہ لگائے بلکہ اس سے بچے۔ وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا، اور جو کوئی خود تنگ دست ہو، محتاج ہو، فَلْيَاكُلْ بِالْمَعْرُوف، تو معروف طریقے سے اس میں سے کھا سکتا ہے۔ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، پھر جب تم ان کے مال ان کے حوالے کرو، فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ، تو ان پر گواہ مقرر کر لیا کرو، وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا، اور اللہ تعالیٰ کافی ہے حساب لینے کو۔ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ، مردوں کے لیے حصہ ہے ان کے والدین اور رشتہ داروں کے چھوڑے ہوئے مال میں۔ وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ، اور عورتوں کا بھی حصہ ہے ان کے والدین اور عزیز و اقارب کے ترکے میں۔ مِمَّا قَلَّ مِنْهُ أَوْ كَثُرَ، وہ چھوڑ کم بھی ہو سکتا ہے اور زیادہ بھی۔ نَصِيبًا مَفْرُوضًا، بہرحال حصہ مقرر کیا ہوا ہے۔ وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينُ فَارْزُقُوهُمْ مِنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا، اور اگر ترکے کی تقسیم کے وقت کچھ غریب اور محتاج بھی آ جائیں تو انہیں بھی کچھ نہ کچھ اس میں سے کھلاؤ اور ان سے معقول بات کرو، ان کے ڈانٹو نہ اور بھگا نہ دو ان کو وہاں سے۔ وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، اور چاہیے کہ ڈریں وہ لوگ کہ اگر انہوں نے اپنے پیچھے ضعیف اولاد چھوڑی ہو، یعنی کمزور اولاد چھوڑی ہو، اور ان کو اندیشہ ہو کہ ہمارے پیچھے سے ایسا ہی حال ان کا ہوگا، تو چاہیے کہ وہ اللہ سے ڈریں اور سیدھی بات کہیں۔ ان الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا، یقیناً وہ جو یتیموں کا مال ناحق کھاتے ہیں، یقیناً وہ اپنے پیٹوں میں آگ بھرتے ہیں۔ وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا، وہ عنقریب جہنم میں داخل ہوں گے۔ یوصیکم اللہ فی اولادکم، اللہ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں وصیت کرتا ہے۔ للذکر مثل حظ الانثیین، ایک مرد کا حصہ دو عورتوں کے برابر ہے، یعنی ایک بیٹے کا حصہ دو بیٹیوں کے برابر ہے۔ فَإِن كُنَّ نِسَاءً، پھر اگر صرف عورتیں ہی ہوں، فَوْقَ اثْنَتَيْنِ، دو سے زیادہ، فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ، تو وہ سب کے سب صرف دو تہائی کی وارث ہوں گی۔ فَإِن كُنَّ وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً، اور اگر ایک ہو، فَلَهَا النِّصْف، تو اس کو آدھا ملے گا۔ وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ مِمَّا تَرَكَ إِن كَانَ لَهُ وَلَدٌ، اور میت کے ماں باپ کو میں سے ہر ایک کو چھٹا حصہ ملے گا اگر مرنے والے کی اولاد ہو۔ فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ وَلَدٌ، اگر اس کا کوئی بیٹا یا اولاد نہ ہو، وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ، اور اس کے وارث صرف اس کے والدین ہوں، فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ، تو ماں کا تیسرا حصہ ہوگا اور دو حصے باپ کو ملیں گے۔ فَإِنْ كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ، اور اگر اس کے بھائی ہوں، فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ، تو ماں کو چھٹا حصہ ملے گا۔ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِي بِهَا أَوْ دَيْنٍ، وصیت کو پورا کرنے اور قرض کی ادائیگی کے بعد یہ ساری تقسیم ہوگی۔ آباؤکم وابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفع، تمہاری اولاد اور تمہارے والدین، یو ڈونٹ نو تمہارے لیے زیادہ فائدہ مند کون ہے۔ یعنی انسان کو یہ خیال آتا ہے کہ بڑھیاں ٹھیڑیاں کی لوڑے کھانڈ آ بیٹھے ہوئے، یہ تو بچے دی کم دی چیز ہے۔ اس کو اصل میں یہاں پر ایڈریس کیا جا رہا ہے کہ تمہارے والدین اور تمہاری اولاد کون تمہارے لیے زیادہ فائدہ مند ہے، اللہ جانتا ہے، تم نہیں جانتے۔ فریضتم من اللہ، یہ حصے اللہ تعالیٰ کے مقرر کیے ہوئے ہیں۔ ان اللہ کان علیما حکیما، بے شک اللہ تعالیٰ خبردار حکمت والا ہے۔ ولکم نصف ما ترک ازواجکم، یہ آ گیا جی، کہ اور تمہارے لیے آدھا ہوگا جو
تمہاری بیویاں چھوڑیں اس میں سے، اِلَّمْ يَكُنْ لَهُنَّ وَلَدٌ، اگر ان کا کوئی بیٹا نہ ہو، فَإِنْ كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ، اور اگر ان کا کوئی بیٹا ہو، اولاد ہو، فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَا، تو ان کے ترکے میں سے تمہارا چوتھا حصہ ہوگا، مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِينَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ، وصیت اور قرض کی ادائیگی کے بعد، وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ، اور جو تم چھوڑو اس میں سے ان کا چوتھا حصہ ہوگا، اِن لَمْ يَكُنْ لَكُمْ وَلَدٌ، اگر کوئی تمہارا بیٹا نہ ہو، وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ اِن لَمْ يَكُنْ لَكُمْ وَلَدٌ فَإِنْ كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ، اور اگر تمہارا بیٹا ہو، تمہاری اولاد ہو، فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُمْ، تو ان کا آٹھواں حصہ ہوگا تمہارے ترکے میں سے، مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصُونَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ، وصیت کی ادائیگی اور قرض کی پیمنٹ کے بعد، وَإِنْ كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً أَوْ امْرَأَةٌ وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ، اور اگر کوئی مرد ہو جس کی میراث ہے، باپ بیٹا کچھ نہیں رکھتا، اب امرأۃن ولہ اخن او اختن، اور کوئی عورت ہے جس کا ایک بھائی اور ایک بہن ہے، فلیکل واحد منہم السدس، تو ان دونوں کو میں سے ہر ایک کو چھٹا حصہ ملے گا، فَإِنْ كَانُوا أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ، اور اگر اس سے زیادہ ہوں، فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ، تو وہ سب کے سب ایک تہائی میں حصے دار ہوں گے، مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصَى بِهَا أَوْ دَيْنٍ غَيْرَ مُضَارٍّ، وصیت اور قرض کی ادائیگی کے بعد کسی کا نقصان نہ ہو، کسی کا نقصان نہ کیا ہوا ہو، تب وصیت من اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وصیت ہے، واللہ علیم حلیم، اور اللہ تعالیٰ جاننے والا بردبار ہے، تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدیں ہیں، ومن یطع اللہ ورسولہ، اور جو اللہ اور اس کے رسول کا کہا مانے گا، یدخلہ جنات تجری من تحتہا الانہار، اللہ تعالیٰ اس کو ایسے باغات میں داخل فرمائے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا، ہمیشہ ہمیشہ ان میں رہنے کے لیے، ذالک الفوز العظیم، یہ رہی سب سے بڑی کامیابی، وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا، وَيَتَعَدَّى حُدُودَهُ، اللہ کی حدود کو کراس کرے گا، يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا، اللہ تعالیٰ اس کو آگ میں داخل کرے گا ہمیشہ ہمیشہ رہنے کے لیے، وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ، اس کے لیے توہین آمیز عذاب ہوگا، وَاللَّاتِي يَأْتِينَ الْفَاحِشَةَ مِن نِّسَائِكُمْ، اور تمہاری عورتوں میں سے جو بدکاری کریں، فَاسْتَشْهِدُوا عَلَيْهِنَّ أَرْبَعَةً مِّنكُمْ، تو اپنوں میں سے چار گواہ ان پر لاؤ، فَإِن شَهِدُوا، اگر وہ گواہی دیں، فَأَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ، تو انہیں گھروں میں قید کر دو، حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ، یہاں تک کہ ان پر موت آ جائے، یہ گواہ جو ہے وہ ایکچول یعنی ایکٹ کے ہونے چاہیے، ایسا ہی نہیں کہ ہم نے اندر جاتے دیکھا تھا، یہ گواہی جو ہے وہ اس پر کوئی بڑی پنشمنٹ جو ہے وہ نہیں دی جا سکتی، اس کی تعزیر ہوگی کہ کیوں وہ علیحدہ کمرے میں گئے یعنی اللہ کے دین کے حکم کے خلاف، لیکن کوئی کیپٹل پنشمنٹ جو ہے وہ اس کے لیے ایگزیکٹ گواہی جو ہے انہوں نے سیکسول ایکٹ جو ہے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو وہ گواہی جو ہے پھر اس کے لیے کارآمد ہوگی، اور یہ بھی ابتدائی حکم ہے، اس کے بعد پھر سورہ نور کا حکم جب آ گیا تو پھر یہ حکم جو ہے یہ ساقط ہو گیا، یہ جو آگے فرمایا نا حتیٰ یتوفاہن الموت، جہاں تک کہ انہیں موت آ جائے، او یجعل اللہ لہن سبیلا، یا اللہ تعالیٰ ان کے لیے کوئی راستہ نکال دے، وہ راستہ پھر وہاں جو ہے وہ بیان ہو گیا، واللذان یاتیانہا منکم فآذوہما، اور جو دو مرد آپس میں بدکاری کریں تو ان کو ایزا دو یعنی سزا دو ان کو، لیکن اس کے لیے کوئی کیپٹل پنشمنٹ بیان نہیں فرمائی، فَإِن تَابَا وَأَصْلَحَا، اور اگر وہ توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں، فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا، تو پھر ان کو چھوڑ دو، ان اللہ کانا تواب الرحیمہ، بے شک اللہ تعالیٰ توبہ کا قبول فرمانے والا اور رحم فرمانے والا ہے، اب توبہ کا مضمون آ رہا ہے یہاں پر بڑی خوبصورتی کے ساتھ اور بہت اہم حصہ ہے، انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب فاولئک یتوب اللہ علیہم، بے شک ایسے لوگوں کی توبہ کا قبول کرنا اللہ نے اپنے اوپر لازم کر لیا ہے، یعنی اللہ پر میں اور آپ کوئی چیز جو ہے وہ لازم نہیں کر سکتے، اللہ تعالیٰ خود کہے کہ یہ میرے اوپر بائنڈنگ ہے تو اس کا اختیار ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی توبہ کا قبول کرنا اپنے اوپر لازم کیا ہے، کون الذین یعملون السوء بجہالت، جہالت جو ہے یعنی یہ دو الفاظ کی ضد ہے، علم کی ضد بھی جہالت ہے اور عقل کی ضد بھی جہالت ہے، یعنی جاہل کا اپوزٹ جو ہے وہ عالم بھی ہے اور جاہل کا اپوزٹ عاقل بھی ہے، یعنی جہالت کے دو معنی ہیں، لا علمی یا جذبات، عقل جو ہے یہ انسان کے جذبات کو کنٹرول کرنے والا یعنی فینومینن ہے، کہ انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے جیسے گاڑی کی ایکسلریٹر بھی ہے اور ساتھ بریک بھی ہے، ان دونوں کے بیلنس سے گاڑی چلتی ہے،
ایکسلریٹر نہ ہو تو چل نہیں سکتی اور بریک نہ ہو تو رک نہیں سکتی. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر یہ دونوں چیزیں رکھی ہیں, جذبات بھی رکھے ہیں اور ان کو کنٹرول کرنے کے لیے عقل بھی رکھی ہے. لیکن جب انسان کی عقل ماری جاتی ہے, مت ماری جاتی ہے, تو پھر کیا ہوتا ہے, انسان اپنے جذبات کو کنٹرول نہیں کر سکتا. تو جہالت کے یہاں دونوں معنی درست ہوں گے کہ وہ لوگ کہ جو کوئی برائی کر بیٹھیں بھی جہالت لا علمی میں یا جذبات سے مغلوب ہو کر, ثم یتوبون من قریب, پھر فوراً ہی توبہ کر لیں, فاولئک یتوب اللہ علیہم, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی توبہ اللہ تعالیٰ لازماً قبول فرمائے گا. یعنی جذبات میں آ کر انسان بڑے سے بڑا کام کر سکتا ہے, لیکن یوں ہی انسان سینسز میں آئے فوراً توبہ کر لے. لیکن توبہ جو ہے وہ اپنی ساری شرائط کے ساتھ ہونی چاہیے, اس میں دل میں شرمندگی ہو, ریمورس ہو, اور اگر کافر تھا تو ایمان لے آئے, صاحب ایمان تھا تو اپنے ایمان کی تجدید کر لے, اور پھر برائی کو چھوڑ کر ایک دفعہ نیکی کے راستے پر چل ضرور پڑے. یعنی توبہ صرف تسبیح کا نام نہیں ہے, پھر غلطی ہو جائے تو کوئی بات نہیں, لیکن یہ ارادہ نہ ہو کہ میں اب توبہ کروں گا تو پھر دوبارہ کروں گا, پھر توبہ کروں گا, پھر دوبارہ کروں گا, یہ توبہ نہیں ہے. فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا, اور اللہ تعالیٰ جاننے والا حکمت والا ہے. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ, اور ایسے لوگوں کی کوئی توبہ نہیں ہے کہ جو برائیاں کرتے رہتے ہیں یہاں تک کہ ان میں سے کسی کو موت آتی ہے تو کہتا ہے کہ اب میں توبہ کرتا ہوں. وَلَلَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ, اور نہ ہی ان لوگوں کی توبہ ہے کہ جو حالت کفر میں مر جائیں, اولئک اعتدنا لہم عذاباً علیماً, ایسے لوگوں کے لیے ہم نے ایک دردناک عذاب تیار کیا ہے. اب ان دونوں کے درمیان کیا ہے, خوف اور رجا کی زندگی, انسان ڈرتا بھی رہے اور امید بھی رکھے اللہ سے مغفرت کی. یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہاً, اے ایمان والو تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ تم میراث میں لے لو عورتوں کو. یعنی عربوں کے ہاں یہ بھی ایک پریکٹس تھی, اگرچہ بڑی مایوب پریکٹس سمجھی جاتی تھی لیکن کچھ لوگ کر لیتے تھے. وہ کیا کہ باپ کی وراثت میں اپنی سوتیلی ماؤں کو بھی انکلوڈ کرتے تھے اور ان کو بھی اپنی میراث سمجھتے تھے, ان سے نکاح کر لیتے تھے. اسے نکاح مقت کہتے تھے, ناپسندیدہ نکاح. وَلَا تَعْدُلُوهُنَّ لِتَذْهَبُوا بِبَعْدِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ اللہ یاتین بفاحشت مبینت, اور انہیں روکے نہ رکھو اس لیے کہ تم ان سے لے لو اپنا دیا ہوا مال, یہ کہ سوائے اس کے کہ وہ کسی صریح بے حیائی کا ارتکاب کریں. اب اس صریح بے حیائی کے ارتکاب کی ایگزمپشن کو اویل کرنے کے لیے ہماری عدالتوں میں جو کچھ ہوتا ہے وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ جھوٹا الزام جو ہے وہ لگانے سے بھی گریز نہیں کیا جاتا. جب خوف خدا دل میں نہ رہے ایوری تھنگ از پاسبل. وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, اور عورتوں کے ساتھ اچھی طرح زندگی گزارو. فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ, اور اگر تم انہیں ناپسند کرو تو غور کرو, فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا, ممکن ہے کسی چیز کو تم ناپسند کرو. وَجَعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا, اور اللہ تعالیٰ اس میں تمہارے لیے بہت بڑا خیر رکھ دے. وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا, اور اگر تم ایک عورت کو دوسری عورت سے ریپلیس کرنا چاہتے ہو اور تم نے پہلی عورت کو ڈھیروں مال دیا ہے, فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا, یعنی یہاں مراد سے مہر سے دیے ہوئے مال سے مراد ہے مہر, اس سے واپس نہ لو. فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا, کوئی چیز اس سے واپس نہ لو. أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا, اب یہاں بھی چونکہ ایگزمپشن وہی ہے کہ اس کا بے حیائی کا ارتکاب کرنا اس کے لیے کوئی گھٹیا حرکت نہ ہو, کیا تم وہ مال لینا چاہتے ہو اس پر بہتان لگا کر اور سری گناہ کما کر. وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ, اور تم اس سے وہ مال کیوں کر لے سکتے ہو. وَقَدْ أَفْضَى بَعْضُكُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ, جبکہ تم ایک دوسرے تک پہنچ چکے ہو, یعنی تمہارے ساتھ فزیکل ریلیشن قائم ہو چکا ہے ان کے ساتھ. وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا, اور وہ تم سے ایک پختہ عہد لے چکی ہیں نکاح کی شکل میں. وَلَا تَنكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُم مِّنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ, اور مت نکاح کرو ان عورتوں سے جن سے تمہارے باپوں نے نکاح کیا ہو سوائے اس کے کہ جو ہو چکا وہ ہو چکا. اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَمَقْتًا, یقیناً یہ ایک بے حیائی ہے اور بہت ہی غضب
کو بھڑکانے والی بات ہے اللہ کے وسا سبیلا اور برا راستہ ہے. حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم و اخواتکم, یہ حرمت والی آیت آ گئی جس کا میں نے وہ سود کے حوالے سے اسی آیت کا ذکر کیا تھا کہ عورتیں تو سب ایک جیسی ہیں, فزیکلی دیکھا جائے تو بیوی میں اور بہن میں کوئی فرق نہیں, عمر کے اعتبار سے بھی سیم ہے, اور ماں جو ہے چگرچہ عمر کے اعتبار سے بڑی ہے لیکن فزیکلی تو وہ عورت ہی ہے نا. میرے باپ کے لیے حلال ہے میرے لیے حرام, میری بہن میرے بہنوئی کے لیے حلال ہے میرے لیے حرام ہے. تو یہ آیت بڑی زبردست آیت ہے, اعلان ہے, حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم و اخواتکم و عماتکم و خالاتکم و بنات الاخی و بنات الاختی و امہاتکم اللاتی ارضانکم و اخواتکم من الرضاعت و امہات نسائکم و ربائکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بہن فان لم تکونوا دخلتم بہن فلا جناح علیکم. حرام کر دی گئی ہیں تم پر تمہاری مائیں, تمہاری بیٹیاں, تمہاری بہنیں, تمہاری پھوپھیاں, خالائیں, بیٹیاں, بھائیوں کی بیٹیاں, بھتیجیاں, بھانجیاں, اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا, اور تمہاری رضائی بہنیں, اور امہات نسائکم تمہاری خوش دامنیں یعنی ساسیں, و ربائکم اللاتی فی حجورکم اور ان کی وہ بیٹیاں جو تمہاری پرورش میں پروان چڑھی ہوں, تمہاری سپرویژن میں رہی ہوں, من نسائکم تمہاری ان عورتوں میں سے اللاتی دخلتم بہن کہ جن کے ساتھ تمہارا جنسی رشتہ قائم ہوا ہو, اور اگر ان کے ساتھ جنسی رشتہ قائم ہوگا ہو نہ ہوا ہو تو پھر کوئی گناہ نہیں ہے. وحلائل ابنائکم اور تمہارے بیٹوں کی بیویاں یعنی تمہاری بہویں, اللاتی من الذین من اصلابکم جو تمہارے اپنے صلبے بیٹے ہیں ان سے, وان تجمعوا بین الاختین اور یہ کہ تم دو بہنوں کو اکٹھا کرو یہ بھی حرام ہے, الا ما قد سلف سوائے اس کے کہ جو ہو چکا, ان اللہ کان غفور الرحیم بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. والموصنات من النساء اسی طرح حرام ہیں عورتوں میں سے تمام شادی شدہ عورتیں. كتاب الله كتاب الله كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح كتاب الله كتاب الله.